बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मर्ज़ के मुतल्लिक बात करेंगे वो है थायराइड ग्लैंड का फूल जाना, जिसको गिलहड़ और गौतर भी कहा जाता है। इस मर्ज़ में गले के मकाम पर जो ग्लैंड होता है ये फूल कर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ऐसे मरीज़ों की जो शक्ल है वो इंतहाई खौफनाक हो जाती है। आंखें बाहर उभरी हुई महसूस होती हैं और जिस्म में बहुत सारे पेचीदा अमराज जो है वो पैदा हो जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज की इस वीडियो में हम थायराइड ग्लैंड के फूल जाने के असबाब, उसकी अलामात, इसका असूल इलाज और वो ग़िज़ाएँ बताएंगे जो कि अद्वियात से ज़्यादा मौसर होती हैं। ये थायराइड ग्लैंड को उसकी असल सूरत पर वापस लाती हैं और मुस्तकिल बुनियादों पर जो है वो इलाज फ़राहम करती हैं। हालांकि ये कहा जाता है ये कि इस मर्ज़ का इलाज नहीं है और थायरॉक्सन की गोलियां जो है वो आपको सारी उम्र खाना पड़ेंगी। ऐसी बात नहीं है, परेशान होने की कतन ज़रूरत नहीं है। कानून मुफरत अज़ा अल्लाह ताला की तरफ से इंसानियत के लिए एक बेहतरीन जो है वो नेमत है। ठीक है जी। तो इसके होते हुए आपको हरगिज़ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो अतिबा इकराम के लिए भी बेहद अहम है कि उनको इस मर्ज़ का माहियत और पैथोलॉजी मालूम होगी और आम अहबाब के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी, क्योंकि जब तक हमें किसी भी मर्ज़ के असबाब का इल्म नहीं होगा हम उसका इलाज हरगिज़ नहीं कर सकते। तिब जदीद में इस मर्ज़ का जो सबब बयान किया जाता है वो कहा जाता है जी कि आयोडीन की कमी जो है वो इस मर्ज़ का सबब है। हालांकि बाज़ ऐसे केसों में मरीज़ की ग़िज़ा में आयोडीन की कमी ही नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद भी उसको थायराइड का मसला पैदा हो जाता है। ठीक है, तो हम कानून मुफरत अज़ा के मुताबिक इसके ऊपर भी तफसील से बात करेंगे। तो सबसे पहले हम इस मर्ज़ की अलामात देख लेते हैं ताकि आम लोग भी इस मर्ज़ को पहचान कर ग़िज़ाएँ तब्दील करके सिर्फ ग़िज़ाओं से ही अपना इलाज कामयाबी के साथ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये मर्ज़ जो है वो तस्कीन जिगर का मर्ज़ है, तस्कीन गुदुद का मर्ज़ है। ठीक है, और उज़लाती तहरीक की सोजिश का मर्ज़ है। जब उज़लात में गैर तबई तहरीक होती है तो जिस्म में तेज़ाबियत बढ़ जाती है। ठीक है, और रतूबात जो है वो जिगर व गुदुद में रुक कर ग्लैंड्स को गुब्बारे की तरह, जैसे कोई चीज़ फूल जाती है इसी तरह ग्लैंड्स फूल जाते हैं, जिसकी वजह से थायराइड ग्लैंड भी फूल जाता है। ठीक है, तो उज़लाती तहरीक की सोजिश से जो अलामात सामने आती हैं उनमें जो है तेज़ाबियत होती है, थायराइड ग्लैंड बढ़ा हुआ नज़र आता है, मरीज़ की आंखें इंतहाई मोटी हो जाती हैं और बाहर की जानिब उभरी हुई महसूस होती हैं और इंतहाई खौफनाक शक्ल जो है वो दिखाई देती है। ठीक है ना जी। इसके अलावा मरीज़ को शदीद गैस होती है, कब्ज़ होती है, हार्मोन्स का बिगाड़ होता है, थायराइड ग्लैंड का मसला होता है, क्योंकि ग्लैंड्स जितने भी हैं वो हार्मोन्स पैदा करते हैं और ये हार्मोन्स इंतहाई ताकतवर होते हैं, जो क़ुव्वत मदाफ़ियत पैदा करते हैं, जो ताकत पैदा करते हैं, जो क़ुव्वत पैदा करते हैं, जो बालों को शाइनिंग देते हैं। ठीक है, जल्द को तरोताज़ा रखते हैं, औलाद यानी नस्ल पैदा करने के काम आते हैं, ख़वातीन में दूध की पैदाइश बढ़ाते हैं, मर्दों में जो है जिनसी क़ुव्वत को बढ़ाते हैं। तो जब उज़लाती तहरीक शदीद होती है तो जिगर व गुदुद में तस्कीन की वजह से हार्मोनल निज़ाम जो है वो इंतहाई शदीद मुतासर होता है और ग्लैंड जो है वो फूल जाते हैं। तो ये अलामात हो गई इस मर्ज़ की। तो अब हम देख लेते हैं इस मर्ज़ के असबाब कि ये मर्ज़ उन लोगों को लाहक होता है जो ऐसी अग़ज़िया कसरत से इस्तेमाल करते हैं जो तुर्श, तेज़ाबी और प्रोटीन वाली होती हैं। मिसाल के तौर पर दही हो गई, लस्सी हो गई, मछली हो गई, बड़ा गोश्त हो गया, चना हो गया, चने की दाल हो गई, बिरयानी हो गई, कोला मशरूबात हो गए। ठीक है, फालसा हो गया, आलू बुखारा हो गया। ठीक है, इसके अलावा खुश्क सर्द माहौल में रहना, लज़्ज़त व मुसर्रत, कसरत मुबाशरत जैसे अवारज़ात जो हैं वो इस मर्ज़ के अहम असबाब हुआ करते हैं।
ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں جی اس مرض کی تشخیص میں پہلے نمبر پر نبض آتی ہے۔ تو ایسے مریضوں کی جو نبض ہوتی ہے وہ بالکل اوپر 4 انگلیوں پر ٹھوکر لگاتی ہے، ٹھیک ہے، حرکت میں انتہائی تیز ہوتی ہے، 3 سے 4 انگلیوں پر جو ہے وہ ٹھوکر لگائے گی۔ اگر عضلاتی اعصابی ہوگی تو 2 نمبر پر بھی آپ کو ٹھوکر مل سکتی ہے، ٹھیک ہے، حرکت میں تیز مشرف ہوگی، ٹھیک ہے، اور سخت ہوگی، یعنی جب آپ انگلیاں رکھیں گے اوپر ہی اوپر تو انگلیوں کو ٹھوکر لگانے والی ہوگی۔ اگر ایسے مریضوں کا کارورا دیکھا جائے تو وہ مقدار میں کم اور رنگت میں سرخی مائل ہوگا۔ لیب ٹیسٹ میں ہارمونز کا بگاڑ اور تھائرائیڈ کا لیول جو ہے، ٹھیک ہے، بآسانی معلوم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ہو گئے تشخیصی پہلو، ٹھیک ہے۔ قانون مفرد اعضاء کے حوالے سے ہم بتا چکے ہیں کہ یہ عضلاتی تحریک کے غیر طبعی پن اور جگر و غدود کی تسکین کا مرض ہے، ٹھیک ہے، یعنی عضلات میں غیر طبعی تحریک، جگر و غدود میں غیر طبعی تسکین اور دماغ و اعصاب میں غیر طبعی تحلیل ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اصول علاج کی طرف، لیکن اصول علاج کی طرف جانے سے پہلے ہم پرہیز پڑھیں گے تاکہ ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ کن غذاؤں سے ہم نے پرہیز کرنا ہے اور کون سی غذائیں اس مرض کا علاج ہیں۔ تو اس طرف آپ کو جو غذائی چارٹ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ ترش تیزابی غذاؤں کا غذائی چارٹ ہے، غذائی چارٹ نمبر 2۔ یہ غذائیں آپ نے بالکل بند کر دینی، ٹھیک ہے، یعنی جن میں دہی ہے، لسی ہے، بڑا گوشت ہے، مچھلی ہے، بریانی ہے، فاسٹ فوڈ ہے، یہ غذائیں آپ نے بند کر دینی ہیں۔ اور اس طرف جو غذائیں نظر آ رہی ہیں وہ اس مرض کا علاج ہیں، بڑھے ہوئے تھائرائیڈ کا، گلہڑ کا بہترین علاج ہیں۔ یہ غذائیں آپ نے زیادہ سے زیادہ استعمال کرنی ہیں۔ ان غذاؤں میں جو اہم غذائیں فائدہ کرتی ہیں ان میں اخروٹ ہے، اس کے علاوہ پستہ ہے، شہد ہے، دیسی گھی ہے۔ 1 کپ دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ملا کر آپ نے ہر صورت رات کو سوتے وقت پینا ہے اور کم از کم 2 سے 3 ماہ تک دیسی گھی کا استعمال جاری رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ 1 کپ پانی نیم گرم اور شہد 2 چمچ ملا کر صبح دوپہر شام آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اور غذاؤں میں جو ہے کریلا ہو گیا، میتھی ہو گئی، پالک ہو گئی، ساگ ہو گیا، بکرے کا گوشت ہو گیا، دیسی مرغی ہو گئی، انڈا ہو گیا، بادام ہو گئی، اخروٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ غذائیں جو ہیں وہ بڑھے ہوئے تھائرائیڈ کا بہترین علاج ہیں، اور آپ نے 2 سے 3 ماہ تک یہ غذائی علاج جو کہ اس طرف غذائی چارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو فالو کرنا ہے، تو انشاءاللہ بغیر دواؤں کے یہ جو تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھا، اصول علاج کی طرف چلیں تو اصول علاج میں یہ مرض چونکہ عضلاتی تحریک کا ہے، تو اگر عضلاتی اعصابی تحریک ہو تو آپ نے عضلاتی غدی ادویات دینی ہیں، جن میں حب صابر ہے، حب مقوی خاص ہے، محرک شدید، ملین، مسل، اکسیر، تریاک، یعنی عضلاتی غدی کے، یہ آپ بطور علاج جو ہے بطور دوا استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن خبردار عام لوگ خود سے علاج ہرگز نہ کریں بلکہ اپنے معالج کو علاج کا موقع دیں۔ آپ کے لیے بھی ایک جو غذائی چارٹ دیا گیا ہے، آپ نے غذا سے علاج کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر عضلاتی غدی تحریک ہے تو قانون مفرد اعضاء کا ملین 4، جس کو غدی عضلاتی ملین بھی کہا جاتا ہے، ایک بہترین جو ہے وہ علاج ہے۔ شہد ملے پانی کے ساتھ آپ نے 2 سے 3 ماہ تک اس کو استعمال کرنا ہے۔ 8 سے 10 دن 15 دن میں بڑھا ہوا تھائرائیڈ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن علاج کا دورانیہ جو کہ 2 سے 3 ماہ پر مشتمل ہے آپ نے اس کو پورا کرنا ہے۔ اچھا، قہوہ آپ نے کون سا استعمال کرنا ہے؟ اس میں پہلے نمبر پر آپ نے لینی ہے اجوین دیسی۔ اجوین دیسی کا مزاج گرم خشک ہے اور یہ دنیا کی بہترین جو ہے محرک جگر و غدود ہرب ہے۔ دوسرے نمبر پر جو آپ نے چیز لینی ہے وہ ہے ادرک، ٹھیک ہے، اجوین دیسی اور ادرک۔ اجوین دیسی جو ہے وہ آپ نے 1 گرام لینا ہے اور ادرک بھی 1 گرام لینی ہے۔ 1 کپ پانی میں آپ نے قہوہ بنانا ہے، شہد سے میٹھا کرنا ہے اور صبح دوپہر شام استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا قہوہ ہو گیا۔ تو اب ہم عام احباب کے لیے ایک بہترین ہوم ریمیڈی بتا رہے ہیں، آپ نے اس کو بنانا ہے، استعمال کرنا ہے، 2 سے 3 ماہ استعمال میں رکھنا ہے، تو انشاءاللہ بڑھا ہوا تھائرائیڈ، گلہڑ، غوطر جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے تیز پات، ٹھیک ہے۔ تیز پات کا مزاج گرم خشک ہے اور یہ محرک جگر و غدود ہرب ہے۔
دوسرے نمبر پر آپ نے جو چیز لینی ہے وہ ہے اجوین دیسی، ٹھیک ہے، اجوین دیسی کا مزاج بھی گرم خشک ہے اور یہ بھی بہترین محرک جگر و غدد جو ہے حرب ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے لینی ہے رائی، اور چوتھے نمبر پر آپ نے لینا ہے جی تخم میتھی، ٹھیک ہے، یہ میتھی دانہ، اور پانچویں نمبر پر آپ نے لینی ہے سنا مکھی۔ ان سب چیزوں کو صاف ستھرا لے کر برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، اور 500 ملی گرام سے 1 گرام تک شہد ملے پانی کے ساتھ صبح دوپہر شام آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اچھا، ایک بات کا دھیان رکھیں کہ اگر اس مقدار خوراک سے پخانے لگتے ہیں تو دوا کی مقدار 500 ملی گرام سے بھی کم کر لیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر اس دوا کی مقدار خوراک سے موشن نہیں لگتے، 1-2 پخانے نہیں آتے، کیونکہ ایسے مریضوں کو 1 سے 2 پخانے آنا بہت ضروری ہیں، تو آپ 500 ملی گرام سے 1 گرام تک بھی یہ دوا لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہوم ریمیڈی لے سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ 1 سے 1.5 ماہ، 2 ماہ، 3 ماہ تک مسلسل باپرہیز ان ہدایات پر عمل کرنے سے آپ تھائرائیڈ جیسے مسئلے سے جان چھڑوا لیں گے، آیوڈین بھی پوری ہو جائے گی، اور اس سے جو لاحق مسائل ہیں انشاءاللہ وہ بھی دور ہو جائیں گے۔